बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हो। इब्तिदा में मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि वीडियो को बहुत गौर से सुनिएगा। मैं ऐसे ही नहीं कह रहा कि एतजाज़ एहसन और लतीफ़ खोसा ये दोनों इमरान खान साहब की गेम बनाने के लिए आए हैं। हाँ जी, ये ऐसे ही नहीं ज़्यादा इन्वॉल्व हो रहा है इस वक्त। वो एतजाज़ एहसन जो सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी के बाहर हो गए थे पीपल्स पार्टी के, कल अचानक सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी के मीटिंग के अंदर पीपल्स पार्टी के क्यों थे? लतीफ़ खोसा जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से जिनका ताल्लुक़ है, उनकी बुनियादी रुकनीत भी ख़त्म हो गई, लेकिन दरअसल उनका मेन काम अब क्या होगा, ना सिर्फ अदालत के अंदर बल्कि अदालत के बाहर। मैं नहायत एविडेंसेस के साथ और डे वाइज आपको ये सारी चीज़ें आपके सामने भी क्लियर करने लगा हूँ। मेरे हिसाब से मेरी मौजूदा सूरत हाल में अहम तरीन वीलॉग्स में से ये है क्या है, तो उसको आपने गौर से सुनना है। मैं किस बिना पर कह रहा हूँ, नून लीग का हमारी खबर दुरुस्त हो गई। नून लीग ने वही अपना एंटी बयानिया लेकिन इदारों के ख़िलाफ़ नहीं, शख्सियात के ख़िलाफ़ बनाने का फ़ैसला कर लिया जी। और मुहिम को लीड करेंगी मरियम नवाज़ साहिबा, ओए जर्नल यानी एंटी जर्नल, एंटी जज, और इसके अलावा दीगर कुछ हैं ऑडियोज़ और वीडियोज़, इसके तहत उन्होंने आगे लेके चलना है जी। और इसकी बाकायदा मंजूरी कल के उस मीटिंग के अंदर हो चुकी है। मेरे पास कुछ इनसाइड इन्फॉर्मेशन आई है लंदन से, वो आपके खिदमत में पेश करनी है। दूसरे केसेस में जो गिरफ्तारी का ख्वाब था ना इमरान खान साहब के, इनके वो अब मरने के करीब हो चुका है कि इनकी यही जैसी इनकी प्लानिंग थी ना कि इमरान खान साहब को तोशा खाने में तो रिलीफ मिल ही जाना है, तो बाकी केसेस के अंदर ज़मानतें कैंसिल करके इमरान खान साहब को कुछ मज़ीद अरसे के लिए अंदर रखा जाए, वो भी इतना आसान नहीं है, वो मुमकिन नहीं है। मैं किस बिना पर कह रहा हूँ, ये भी अहम तरीन पॉइंट होगा वीलॉग का। तो वीडियो मुकम्मल देखें, अगर चैनल रोज़ देखते हैं, सब्सक्राइब नहीं कहता हूँ, चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि मेरा और आपका ये राब्ता बहाल है। सबसे पहले हमें ये बात समझनी होगी कि पीपल्स पार्टी एक नई चाल चल रही है, ठीक है जी। उसमें ब्लेसिंग ऑफ डिस्गाइज भी हो सकता है कि इमरान खान साहब के हक़ में भी बेहतर हो। ख़ासतौर पर PTI को थोड़ा होशियार भी रहना है, ठीक है, क्योंकि डोंट फॉरगेट दिस कि एक जरदारी सब पर भारी, और जरदारी की सियासत समझने के लिए कम से कम PhD होना ज़रूरी है। हालिया ज़ख्म खुर्दा है ना, क्योंकि पीपल्स पार्टी ने फ़ायदा उठाना है, क्योंकि उनके साथ हुआ है बड़ा हाथ। पिछले दिनों हमारी खबरों की कुछ तस्दीक भी हुई है, इमरान खान साहब को जेल के अंदर पैगामात तक पहुँचे हैं, यहाँ तक है पीपल्स पार्टी की तरफ से, ठीक है। यहाँ तक तो है कि क्यों ना पंजाब के अंदर हम अपना नेक्सस बना के नून लीग के मद्दे मुकाबल खड़े हों, बयानिए को अपना एंटी नून लीग, एंटी नवाज़ शरीफ साहब बनाया जाए। और तस्दीक हुई है, और हालिया तौर पे आपको पता है पीपल्स पार्टी ज़ख्म खुर्दा भी है, अभी इस्टेब्लिशमेंट के हाथों डसी भी गई हुई है, क्योंकि ये नारे आप और मैं ही सुन रहे थे ना, अगला वज़ीर आज़म बिलावल भुट्टो, अब ये ख्वाब मादूम हो गया ना। मैं वो सारी चीज़ें आपको पता है किस तरह बाप पार्टी को शामिल करके वापस निकाला, के साथ जो भी पंजाब के लोग एक के बाद एक शामिल पट के गले के अंदर डाल रहे थे वो वापस हो गए, ये सब कुछ हुआ। तो अब इन्होंने अपनी गेम सेट करनी है। पीपल्स पार्टी को लगता है, बल्कि लगता कि हमें भी लगता है कि इस्टेब्लिशमेंट की इस वक्त लाडली नून लीग और नून लीग बन चुकी है, नवाज शरीफ तो अभी नहीं, नून लीग वो बन चुकी भी है जी, यानी अच्छा खासा सेटअप गले में डाला है शहबाज शरीफ साहब ने, कोई छोटी चीज़ नहीं है, उनकी प्लानिंग भी कमाल ही होती है, ठीक है जी। तो बिलावल का पता उनको पता अब कटता हुआ नज़र आ रहा है। तो अब ये बयानियाँ एंटी नवाज़ या एंटी नून लीग बनाएंगे, इससे दो फ़ायदे होंगे। एक तो इस एंटी नवाज़ एंटी नून लीग बयानिए से ना PTI का वोटर जो है ना, उसका थोड़ा दिल इनकी तरफ राग़िब हो सकता है। मैं ये नहीं कहता कि वोट देंगे, ये भी हो सकता है कि वोट दिया जाए, लेकिन राग़िब होगा और इन्हें वोट चाहिए। और दूसरी कोशिश ये करेंगे कि इमरान खान साहब को साथ कुछ मामला सीधे हो जाए, और ताकि वजह है कि इस्टेब्लिशमेंट को बताया जा सके सर हमने भी कोई कच्ची गोलियां नहीं खाई, हम भी वो कोई आसान चने नहीं थे जिसको आपने चबाने की कोशिश की, पहले कुछ शो कराया, शो कराती खुश कर दिया, हम वो लोग नहीं हैं, ठीक है। तो अब ज़ाहिर बात है अब जरदारी फैक्टर ने उस तरीके से इन्वॉल्व होना है। तो आप देख लेना, कल मैंने सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी में एतजाज़ एहसन कैसे बैठे हुए थे, उनकी तो मेंबरशिप ही नहीं थी, उनको इमरान खान साहब के हक़ में बयान और पीपल्स पार्टी की पॉलिसीज़ के से हट के बयान देने पे उनकी तो मेंबरशिप भी मुअत्तल की गई थी, कल वो मौजूद है। अब ये इस्तेमाल करेंगे पीपल्स पार्टी वाले एतजाज़ एहसन साहब को और लतीफ़ खोसा साहब को, इनके ज़रिए पैगाम रसानी होगी। तो पिक्चर में ये चीज़ मोड आपने जहन में रखना है कि पंजाब में पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का नेक्सस हो सकता है एंटी नवाज शरीफ के ऊपर, और सियासत इसी का नाम है, ठीक है। तो आपने इस पैराए को ज़रूर जहन में रखना है कि अचानक आपको हैरानगी ना हो कि आपको ये पता हो, हाँ सलमान ये बात आपको बता चुके हैं, ये दो अफराद लतीफ़ खोसा और एतजाज़ एहसन ये किरदार अदा कर सकते हैं।
دوسری خبر جو وہ بھی ہماری خبر کی تصدیق ہوئی ہے جی، اور نون لیگ کے اجلاس جو ہے نا لندن میں جو ہوا ہے اس میں باقاعدہ طور پہ اعلامیہ میں بھی آ گیا ہے، یہ اسٹریٹجی طے پائی ہے کہ اینٹی اب جو بیانیہ ہے نا اس کو رکھنا، یعنی مزاحمتی بیانیہ بنانے کی کوشش کرنی ہے جی۔ مریم نواز صاحبہ اہم شخصیت، یہ بیوقوف ہے، یہ دیوانے کا خواب اور کچھ بھی نہیں ہے۔ مریم نواز صاحبہ اہم شخصیات کی آڈیوز جاری کریں گے جو ابھی تک انہوں نے اپنے ایڈیٹر آفس سے نہیں نکلوائی ہوئی، وہ جاری کریں گی۔ ادارے کی بجائے شخصیات کو ٹارگٹ کیا جائے گا۔ ڈاکومنٹری تیار کی جائے گی جس ڈاکومنٹری میں جنرل باجوہ صاحب سے متعلق باتیں ہوں گی، اوے باجوہ، جی ہاں، جنرل فیض صاحب سے متعلق باتیں ہوں گی، اور نیب چیئرمین جاوید اقبال ہوں گے جی اس میں ٹارگٹ، اور تب تک بندیال صاحب بھی ریٹائر ہو چکے ہوں گے، اور پھر بندیال صاحب بھی ان تمام ججز کے اندر شامل ہو جائیں گے، تو یہ سب چیزیں ہوں گی۔ تو فیبریکیٹڈ کچھ آڈیوز بھی ہوں گی جو ریلیز کی جائیں گی، مگر میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ دیوانے کا خواب کیسے ہے، ان عقل کے اندھوں کو اس بات کا نہیں پتہ چل رہا کہ عوام اس صورتحال سے بالکل آگے نکل چکی ہے، عوام بہت آگے نکل چکی ہے، ان کی ایکسپیکٹیشن سے بالکل برعکس ہو چکی ہے عوام کو کسی قسم کا کوئی شوق نہیں ہے نواز شریف کا استقبال کرنے کا، عوام کی اس وقت موجودہ حالات میں یہ فکر نہیں ہے، اس فراڈی بیانیے کی عوام کو کسی قسم کی کوئی فکر نہیں ہے جس میں ہر مہینے اگلے مہینے نواز شریف کو مددگار اور مشکل کشا اور پتہ نہیں ہر چیز کا مداوع ڈکلیئر کیا جا رہا ہے، جس میں ہر مہینے ان کا بھائی پہلے تو 2 مہینے اور پھر ہر مہینے کا کہہ کے اگلے مہینے اگلے مہینے اگلے مہینے آ رہے ہیں۔ عوام کو اس سے کوئی اب سروکار نہیں ہے، عوام کو جس چکر میں انہوں نے ڈال دیا نا، ان کو نہیں ہے کہ نواز شریف واپس آئے گا نہیں آئے گا، آپ دیکھ لیجئے گا، میں بھی ادھر ہوں اور آپ بھی ادھر ہیں۔ ہاں، میڈیا کو کہہ کے ڈرون کے وہ شارٹس اس طریقے سے دکھائے جائیں کہ آپ کو ایسا لگے کہ پوری دنیا باہر امڑ کے آ گئی، تو میں کچھ نہیں کہہ سکتا۔ آپ کو جان بوجھ کے کیمرے کی سیٹنگ اور فٹنگز اس طریقے سے دکھائی جائیں کہ آپ کے سامنے یہ سب ہو جائے، تو میں کچھ نہیں کہہ سکتا، ٹھیک ہے۔ عوام کی اب یہ فکر نہیں ہے، عوام کو انہوں نے اتنے برے طریقے سے ذریعہ روزگار کے اندر جکڑ دیا ہے، عوام کو بجلی کے بلوں کے نیچے دفنا دیا ہے، عوام کو ناپید گیس کے بلوں کے اندر اس طریقے سے جلا کر راکھ کر دیا ہے۔ آپ یقین جانیں عوام اس سے بہت آگے چکی ہے، یہ 16 مہینے میں برباد کر چکے ہیں پاکستان کو، اور یہ صرف خوش فہمی کا شکار ہیں۔ اور آپ کو ایک بات بتاؤں، مجھے یہ بھی لگتا ہے یہ بجلی سے متعلقہ بل جلائے جا رہے ہیں، کبھی فیصل آباد میں، کبھی کوئٹہ میں، کبھی پشاور میں، کبھی کراچی میں، کہ بجلی 2 دنوں میں مہنگی ہوئی ہے، یہ کیا ہو رہا ہے؟ اس طرف بھی آپ نے دھیان کرنا ہے، کہیں آپ کی توجہ کسی اور طرف مرکوز تو نہیں کی جا رہی، اس چیز کو بھی ذہن میں رکھنا ہے۔ اس ہمارے ایک دوست ہیں اقبال شاہ صاحب، وہ کہتے ہیں کہ یار ہم یہ تو دیکھتے ہیں کہ فلانے برانڈ نے 50% سیل لگا دی، یہ نہیں دیکھتے جس جو 50% سیل لگائی وہ 100% قیمت بڑھا کے لگائی ہے، تو ابھی 2 4 5 روپے عوام کے وسیع تر مفاد میں اگر یہ کم بھی کر دیں گے نا تو یہ آپ کو کسی اور طرف لگا رہے ہیں، اصل توجہ ہٹا رہے ہیں، یہ بھی ذہن میں رکھیں۔ اس پیرائے پہ بھی ہو سکتا ہے، میں نہیں کہہ رہا ہوگا ایسے، ہو سکتا ہے، اس پوائنٹ کو بھی آپ نے ذہن کے اندر رکھنا ہے۔ ادھر عمران خان صاحب اور پی ٹی آئی کی بات کریں تو ضمانتیں خارج ہو رہی ہیں جی، اور آپ کو پتہ ہے، اور ان کو پتہ تھا کہ اگر عمران خان صاحب توشہ خانہ کیس سے نکل گئے جو کہ نکلنا ہے اور دوسرے کیس میں ان کو اندر کر دیا جائے گا، تو اس لیے انہوں نے کہا زیادہ سے زیادہ ضمانتیں کینسل کریں، پلان یہی تھا۔ تو پی ٹی آئی نے اپنی حکمت عملی بڑے زبردست طریقے سے بنائی جی، اور اس حکمت عملی پر عمل ہر حالت میں ہونا ہے، یہ بھی میں آپ کو بتا دوں، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے۔ 9 مئی سے متعلق جتنے بھی مقدمات ہیں عمران خان صاحب کے، جوڈیشل کمپلیکس پر حملے والا جو کیس ہے جس میں ضمانتیں کینسل ہوئی ہیں، 9 مئی سے متعلق ضمانتیں کینسل ہوئی ہیں، دفعہ 144 کی خلاف ورزی کے حوالے سے ضمانتیں کینسل ہوئی ہیں، دہشت گردی کے مقدمات میں عمران خان صاحب کی ضمانتیں کینسل ہوئی ہیں، اور توشہ خانہ جال سازی کیس پہ عمران خان صاحب کی رسیدیں اپنی طرف سے بنائی ہیں، اور 9 مقدمات میں نا یہ ضمانتیں کینسل ہیں جس میں عدم پیروی کی بنیاد پر عمران خان صاحب کی ضمانتیں کینسل ہوئی ہیں۔ تو عمران خان صاحب نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں چیلنج کر دیا جی، اور استدعا کی عدالت سے کہ ان مقدمات میں گرفتاری سے تمام عدالتوں کو روکا جائے، عدالتی فیصلوں کو کالعدم قرار دیا جائے، عدالت فیصلوں کو کالعدم قرار دے، درخواستیں دوبارہ سن کر میرٹ پر فیصلہ دے۔ بھائی صحیح ہے نا، کسی عدالت نے پروڈکشن آرڈر کیوں نہیں جاری کیا عمران خان صاحب کے کہ وہ اٹک جیل کے اندر پیش کریں؟ سمپل سے ایک پوائنٹ ہے جس کی بنا پہ کہتا ہوں یہ کر ہی نہیں سکتے عمران خان صاحب کو ایسے گرفتار۔ ہر عدالت کو پروڈکشن آرڈر جاری کرنا چاہیے تھا کہ عمران خان صاحب کو پیش کرے جی اٹک جیل سے، کسی نے بھی پروڈکشن آرڈر جاری نہیں کیا، ہر ایک نے کہا عمران خان صاحب کے عدم پیروی پہ ضمانت کینسل کرتے، اور بھائی ریاست کے پاس ہے عمران خان، تو پیش کرنا ریاست کا کام ہے،
اور عدالت نے بھی کمال فنکاری دکھائی کہ پروڈکشن آرڈر جاری نہیں کیا کہ عمران خان صاحب کو لے کے آئے. عمران خان صاحب نے اپنے گھر سے آنا تھا. تو اس بنا پر جی کیسے یہ عدم پیروی کی بنا پر عمران خان صاحب کی ضمانتیں خارج کر سکتے ہیں, اور یہ عدالت کو آرڈر دینا پڑے گا. اس پر پہ آپ نے ذرا سوچنا اور مجھے مشورہ بھی دینا ہے کامنٹ سیکشن پہ. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.